बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के सिलसिले की नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। पिछली वीडियो में हमने जंग बदर का कुछ अहवाल बताया। इस वीडियो में हम जंग बदर का तमाम अहवाल आपसे जिक्र करेंगे। जंग बदर में जब कुफ़ार और मुसलमान का सामना हुआ तो सबसे पहले उतबा, उसका भाई शेबा और उसका बेटा वलीद मैदान में आगे निकले और ललकारने लगे कि हमसे मुकाबला करने के लिए कौन आता है। इस ललकार पर मुसलमानों में 3 अंसारी नौजवान निकले। ये भी तीनों भाई थे। मुआज़, मुआविज़ और औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम थे। इनके वालिद का नाम अफरा था। इन तीनों नौजवानों को देखकर उतबा ने पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने जवाब दिया, हम अंसारी हैं। इस पर उतबा ने कहा, तुम हमारे बराबर के नहीं, हमारे मुकाबले में मुहाजिरीन में से किसी को भेजो, हम अपनी कौम के आदमियों से मुकाबला करेंगे। इस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें वापसी आने का हुक्म फरमाया। ये तीनों अपनी सफ़ों में वापस आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तारीफ़ फरमाई और इन्हें शाबाश दी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि ए उबैदा बिन हारिस उठो, ए हमज़ा उठो, ए अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उठो। ये तीनों फ़ौरन अपनी सफ़ों में से निकलकर इन तीनों के सामने पहुँच गए। उनमें से उबैदा बिन हारिस ज़्यादा उम्र के थे और बूढ़े भी थे। उनका मुकाबला उतबा बिन रबिया से हुआ। हज़रत हमज़ा का मुकाबला शेबा से और हज़रत अली का मुकाबला वलीद से हुआ। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने शेबा को वार करने का मौका ही ना दिया और एक ही वार में उसका काम तमाम कर दिया। इसी तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ही वार में वलीद का भी काम तमाम कर दिया। अलबत्ता उबैदा बिन हारिस और उतबा के दरमियान तलवारों के वार चलते रहे। दोनों के दरमियान कुछ देर तक तलवारों के वार होते रहे, यहाँ तक कि दोनों ज़ख्मी भी हो गए। उस वक्त तक हज़रत हमज़ा और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अपने अपने दुश्मन का सफाया कर चुके थे, लिहाजा वो दोनों उनकी तरफ बढ़े और उतबा को ख़त्म कर दिया। फिर ज़ख्मी उबैदा बिन हारिस को उठाकर लश्कर में ले आए। उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लिटा दिया गया। उन्होंने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, क्या मैं शहीद नहीं हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं गवाही देता हूँ कि तुम शहीद हो। इसके बाद सफरा के मकाम पर हज़रत उबैदा बिन हारिस का इंतकाल हो गया। उन्हें वहीं दफन किया गया जिस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर से फारिग होकर मदीना की तरफ लौटे थे। जंग से पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को सफ़ों को एक नेज़े के ज़रिए से सीधा किया। सफ़ों को सीधा करते हुए हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास से गुजरे। ये सबसे कदरे आगे बढ़े हुए थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीर से उनके पेट को छुआ और फरमाया, सौदा सबसे आगे ना निकलो, सीधे खड़े हो जाओ। इस पर हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आपने मुझे इस तीर से तकलीफ़ पहुँचाई है। आपको अल्लाह ताला ने हक़ और इंसाफ देकर भेजा है, लिहाजा मुझे बदला दीजिए। आपने फ़ौरन अपना पेट खोला और उनसे फरमाया, लो तुम अपना बदला ले लो। हज़रत सौदा आगे बढ़े और आपके सीने से लग गए और आपके शक्म मुबारक को बोसा दिया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया, सौदा तुमने ऐसा क्यों किया? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आप देख रहे हैं कि हम जंग के सर पर हैं। मैंने सोचा कि आपके साथ ज़िंदगी के जो आखिरी लम्हात बसर हों वो इस तरह बसर हों कि मेरा जिस्म आपके जिस्म मुबारक से मस होकर गुज़रे। इसके बाद यानी कि अगर मैं जंग में शहीद भी हो जाऊं तो ये मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात हों। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई। एक रिवायत में आता है कि जिस मुसलमान ने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को छू लिया, आग उस जिस्म को नहीं छुएगी। एक रिवायत में है कि जो चीज़ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को लग गई, आग उसे नहीं जलाएगी। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ों को सीधा कर दिया और फरमाया, जब दुश्मन करीब आ जाए तो उन्हें तीरों से पीछे हटाना और अपने तीर उस वक्त तक ना चलाना जब तक कि वो नज़दीक ना आए, क्योंकि ज़्यादा फासले से तीर अंदाज़ी अक्सर बेकार साबित होती है और तीर ज़ाया हो जाते हैं। और तलवारें भी उस वक्त तक ना चलाना जब तक दुश्मन बिल्कुल करीब ना आ जाएं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को खुतबा दिया। मुसीबत के वक्त सब्र करने से अल्लाह ताला परेशानियों को दूर फरमाता है और गमों से निजात अता फरमाता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान में तशरीफ़ ले गए। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ आपके साथ थे।
صاحبان کے دروازے پر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ انصاری مسلمانوں کے ساتھ ننگی تلواریں لیے کھڑے تھے تاکہ دشمن کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بڑھنے سے روک سکیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وہاں سواریاں بھی موجود تھیں تاکہ ضرورت کے وقت آپ سوار ہو سکیں۔ مسلمانوں میں سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام آگے بڑھے۔ عامر بن حضرمی نے انہیں تیر مار کر شہید کر دیا۔ ادھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صاحبان میں اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے میں گرے ہوئے دعا فرما رہے تھے، اے اللہ، اگر آج مومنوں کی جماعت ہلاک ہو گئی تو پھر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صاحبان سے نکل کر صحابہ کے درمیان تشریف لائے اور انہیں جنگ پر ابھارنے کے لیے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، جو شخص بھی آج ان مشرکوں کے مقابلے میں صبر اور ہمت کے ساتھ لڑے گا اور ان کے سامنے سینہ تانے جمع رہے گا اور پیٹھ نہیں پھیرے گا، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ حضرت عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت کھجوریں کھا رہے تھے۔ یہ الفاظ سن کر کھجوریں ہاتھ سے گرا دیں اور بولے، واہ واہ، تو میرے اور جنت کے درمیان صرف اتنا فاصلہ ہے کہ ان کافروں میں سے کوئی مجھے قتل کر دے۔ یہ کہتے ہوئے تلوار لے کر دشمنوں سے بھیڑ گئے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ حضرت عوف بن افرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے رسول، بندے کے کس عمل پر اللہ تعالیٰ کو ہنسی آتی ہے؟ یعنی کہ اس کے کون سے عمل سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں؟ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی مجاہد زرہ پہنے بغیر دشمن کے حملہ آور ہو۔ یہ سنتے ہی انہوں نے اپنے جسم سے زرہ اتار کر پھینک دی اور تلوار سونت کر دشمن کے اوپر ٹوٹ پڑے، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ حضرت معبد بن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں ہاتھوں میں تلوار لے کر جنگ میں شریک ہوئے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم زلف تھے، یعنی کہ ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کے خاوند تھے۔ جنگ کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مٹھی کنکریوں کی اٹھائی اور مشرکوں پر پھینک دی۔ ایسا کرنے سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل نے کہا تھا۔ کنکریوں کو مٹھی میں پھینکتے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ چہرے خراب ہو جائیں۔ ایک روایت کے مطابق یہ بھی الفاظ آئے ہیں کہ اے اللہ، ان کے دلوں کو خوف سے بھر دے اور ان کے پاؤں کو اکھاڑ دے۔ اللہ کے حکم سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے کوئی کافر ایسا نہ بچا جس پر وہ کنکریاں نہ پڑی ہوں۔ ان کنکریوں نے کافروں کو بدحواس کر دیا۔ آخر نتیجہ یہ نکلا کہ وہ شکست کھا کر بھاگ گئے۔ مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے، انہیں قتل اور گرفتار کرنے لگے۔ کنکریوں کی مٹھی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی ارشاد فرمایا ہے، اے نبی، کنکریوں کی مٹھی آپ نے نہیں بلکہ ہم نے پھینکی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کافروں کے شکست کھا جانے کے بعد اعلان فرمایا، مسلمانوں میں جس نے جس کافر کو مارا ہے اس کا سامان اسی مسلمان کا ہے، اور جس مسلمان نے جس کافر کو گرفتار کیا ہے وہ اسی مسلمان کا قیدی ہے۔ وہ کافر جو بھاگ کر نہ جا سکے انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ اس جنگ میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے باپ کو قتل کیا۔ پہلے خود باپ نے بیٹے پر وار کیا تھا۔ یہ وار حضرت ابو عبیدہ بچا گئے اور خود اس پر وار کیا جس سے وہ مارا گیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، جو لوگ اللہ پر اور قیامت کے دن پر پورا ایمان رکھتے ہیں، آپ انہیں نہ دیکھیں گے ایسے شخص سے دوستی رکھتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہیں، اگرچہ وہ ان کے بیٹے یا بھائی یا خاندان میں سے ہی کیوں نہ ہوں۔ اس جنگ میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ بن خلف کو اور اس کے بیٹے کو قیدی بنا لیا۔ اسلام سے پہلے مکہ میں یہ شخص حضرت عبد الرحمن بن عوف کا دوست رہا تھا، اور یہی وہ امیہ بن خلف تھا جو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بے تحاشا ظلم کرتا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کے لیے میدان جنگ سے گزر رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر امیہ بن خلف پر پڑی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے دیکھ کر بلند آواز میں پکارے، کافروں کا سردار امیہ بن خلف یہ رہا، اگر امیہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کو امیہ اپنے بیٹے کے ساتھ ادھر ادھر بھاگتا نظر آیا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کے ہاتھ میں کئی زرہیں تھیں، یہ مال غنیمت میدان جنگ سے ملا تھا، لیکن جو ہی انہیں امیہ اور ان کا بیٹا نظر آیا انہوں نے زرہیں گرا دیں اور ان دونوں کو پکڑ لیا۔
اس طرح یہ دونوں آپ کے قیدی بن گئے۔ یہ انہیں لے جا رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دیکھ کر پکارا، یہ رہا امیہ بن خلف۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ سنتے ہی حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا، یہ دونوں اب میرے قیدی ہیں۔